کو مقدر سوار دیتا ہے علی کا بغض چہرہ بگاڑ دیتا ہے علی کی ذکر کو ادنا نہ سمجھو لئیم علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے مولا علی آپ ساری عقلاں کر کے جدو نبی پاک دی ختم نبوت دی گل آئیے تے مولا علی نے میں نے تینوں ایک گل سمجھائیے آپ فرما رہے ہیں میں ویکھیا نبی پاک دے تو موڈیاں دے درمیان ختم نبوت دی مہر لگی ہوئی ہے انشاءاللہ ساڑھا قید بھی آیا ہے اچھا تو انہوں مزا آیا کی نہیں آیا جیڑا نہیں بے بولنا انشاءاللہ دی خوابہ جی راتی پھر وہی ظالم خان ہی آیا جیڑا بولے اللہ میں دعا کرنا نبیان دا سلطان آوے ہاتھ اٹھا کے تھے بولنے ہاتھ جا کے اور ناز رسول صحیح سونے کا ہے کہ ماشاءاللہ کیا بات ہے جی اللہ توڑے حتن سلامت رکھے میں دعا کرنا اللہ کرے توڑے ہاتھ میں چلا باوے دس رہا پھر غازی صاحب ہمیں 27 چلا رہی ہے ناز رسول اللہ دھرتی تے آیا ہے ناز رسول اللہ دھرتی تے آیا ہے دوری دا جانا ختم نبوت دا